अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान तलत हुसैन के साथ जियो न्यूज़ पर। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन के सेक्रेटरी ने यह कह दिया है कि हमने कराची के अंदर तमाम तर इंतजामात शफाफ इंतखाबात के मुकम्मल कर दिए हैं। बाबर याकूब साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि बायोमेट्रिक का सिस्टम बहरहाल हम इस वक्त इस्टेब्लिश नहीं कर सकते। हमने ये यकीनन किया है कि जो बैलेट पेपर छप रहे हैं वो आर्मी और रेंजर्स की सुपरविजन में छपें, ताकि ये खदशा न हो कि कहीं पर उनके डुप्लीकेट्स भी छप रहे हैं और बैलेट बॉक्सेस के अंदर से ऐसे बैलेट पेपर्स बाद में निकलें जब उनकी काउंटिंग हो जो गलत तरीके से धांधली के जरिए वहां पर डाले गए हों। इसके साथ साथ ये भी खबर है कि रेंजर्स के एहलकारों को फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट की पावर्स भी होंगी। बाबर याकूब साहब का कहना यह था कि हमने अपनी तरफ से कराची के अंदर एक बेहतरीन निज़ाम बना दिया है और हम उम्मीद करते हैं कि एक बहुत अच्छा इलेक्शन हो पाएगा। आज MQM का कराची के अंदर जलसा भी है और उनके नुमाइंदगान का कहना है कि यह फकीदुल मिसाल किस्म का जलसा होगा। इमरान खान साहब की पार्टी ने भी अभी जलसा करना है, जमात इस्लामी भी इस मैदान में खड़ी है। ये इलेक्शन जो है पाकिस्तान के इलेक्शन के निज़ाम के लिए एक इस्तारा बन गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अभी से ये कहना शुरू कर दिया है कि हम जो तदबीर अभी तक की गई है हम उससे मुतमईन नहीं है। हम इस इलेक्शन के जरिए पाकिस्तान के इलेक्शन के निज़ाम और इंतखाबी इस्लाहात के ऊपर बात करेंगे। हमारे इस्लामाबाद स्टूडियोज़ के अंदर सेनेटर जाहिद खान साहब मौजूद हैं, मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात अवामी नेशनल पार्टी, उनके हम मशकूर हैं। उनके बराबर में कयूम सदीकी साहब नुमाइंदा है जियो न्यूज़ के और कोर्ट्स को और इलेक्शन को बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं, आपका भी शुक्रिया। और नाज़रीन, हमें सूबाई सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब एजाज चौधरी साहब भी ज्वाइन कर रहे हैं। एजाज चौधरी साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। आपसे बात का आगाज करते हैं। बाबर याकूब साहब ये कह रहे हैं कि हमने बेहतरीन इंतजामात बना दिए हैं, आपकी जमात उससे खुश नहीं है। तो ये जो इलेक्शन के अंदर आप जा रहे हैं, मैं जानना चाहूँगा कि क्या आप फिलहाल जो इक़दामात हुए हैं, बड़े इक़दामात हुए हैं, उनमें से क्या एतराज़ात हैं आपको? अमूमी तौर पर समझते हैं कि अभी भी धांधली के इम्कानात हैं यहाँ पर? मैं ये अर्ज़ करता हूँ कि बाबर याकूब साहब ने जो भी ऐलानात किए हैं ये शफाफ इंतखाबात के लिए नाकाफ़ी हैं। और गुज़श्ता अगर 1.5-2 साल की तहरीक इंसाफ की सियासी जद्दोजहद के ऊपर आप एक नज़र दौड़ाएं तो हमारा सारा फोकस इस बात के ऊपर है कि एक अच्छी जमहूरियत शफाफ इंतखाबात के बगैर मुमकिन नहीं हो सकती। और अगर अवाम की राय दर हकीकत पार्लियामेंट में रिफ्लेक्ट ना हो तो वो पार्लियामेंट भी नुमाइंदा नहीं होती। अब मसला ये है कि एक जुडिशल कमीशन बना है और एक हमारी ये कोशिश और पूरी तगोदौ है कि ऐसी रिफॉर्म्स हो जाएं जिस पे तमाम पार्टियों का इत्तेफाक हो और इंतखाबात शफाफ हो जाएं, कोई भी उनके ऊपर उंगली ना उठाए। हमारे हमसाए के अंदर बेशुमार इलेक्शन हुए, हमारे यहाँ तो 9 हुए हैं, उनके यहाँ गालिबन 26 हुए हैं, लेकिन कभी शाज़ो नाज़री किसी के ऊपर उंगली उठाई जाती है। हमारा कहना यह है कि इलेक्शन कमीशन फुल पावरफुल होना चाहिए, ठीक, और उसको फाइनेंशियल ऑटोनॉमी भी होनी चाहिए। अच्छा, लेकिन फिलहाल तो हम जो आज की जो बात है जरा उससे आगाज करते हैं। और आपने जो इस्तदा जो आपकी मौजूद है या आपने जो प्लीड किया है जुडिशल कमीशन के सामने, वो उसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन अभी तक की इत्तला ये है सेनेटर साहब कि PTI जो अभी इंतखाबात हो रहे हैं उससे खुश नहीं है। हैरानी की बात है कि नाखुश MQM को होना चाहिए, क्योंकि उनका ख्याल है कि तमाम रियासत के वसाइल उनके खिलाफ लगे हुए हैं। तो क्या अभी तक हम कोई ऐसा निज़ाम नहीं बना पाए तमाम तर जद्दोजहद के कि जिसके ऊपर बुनियादी इत्तफाक राय हो पाए? मैं आपके लिए और एजाज चौधरी साहब के लिए एक बहुत अहम बात करने वाला हूँ, आप ज़रा सुन ले। वो इसलिए कि जो चीज़ कभी भी इंसान अपने लिए पसंद करते हैं, सदाकत, और उसमें आप जस्टिस तब मिलते हैं कि दूसरे के लिए भी वो काम पसंद करेंगे। आप क्या हक का हल का जो लोअर दिल का सूबाई असम्बली वो खाली हुआ है, क्या उसके लिए आपने डिमांड किया था कि तमते आप कर ले? क्या उसके लिए आपने कहा कि जी रेंजर लगा दे? क्या आपने उसको कहा था कि आप वहाँ पे बायोमेट्रिक सिस्टम ले आए? यार अपने लिए तो खामोश बैठा हुआ है, अपने लिए तो कोई उस दर से खबर ही नहीं आते कि उधर हो क्या रहा है। यार आपकी हुकूमत है एजाज चौधरी साहब, आप जो ठीक है हम आपके साथ इन बातों के लिए, लेकिन जो चीज आप अपने लिए पसंद करेंगे फिर वो दूसरे के लिए भी पसंद करो। दूसरे के लिए तो आप जो मर्जी कर दे, ये तो कभी इंसाफ हुआ नहीं है। इन दुनिया में हमने ऐसा इंसाफ नहीं देखा कि जो मुझे इंसाफ मिलना चाहिए और जो मुझे जो चीज मिलेगा तो ठीक है, अगर मुझे नहीं मिलेगा तो ठीक नहीं। आपके ख्याल में, चलिए एतराज तो उसको बिल्कुल चौधरी साहब उसको जवाब देंगे, लेकिन आपके ख्याल में फिलहाल
جو NA-246 میں استعارہ اس کو استعمال کر، یہ ایک مثال بن گئی ہے کہ ہم کیسے الیکشن کروا سکتے ہیں، اس میں ابھی بھی دھاندلی کی گنجائش ہے آپ کے خیال میں کہ نہیں؟ میں آپ کو ایک بتانا چاہتا ہوں، اس ملک کے اندر جو بھی پولیٹیکل پارٹی ہار جاتی ہے وہ کہتے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے، آپ سمیت، اور ہوتی بھی ہے، آپ سمیت، اور بالکل، اور ہوتا بھی ہے ایسا ہے۔ لیکن آپ مجھے بتا دیں کہ یہ قانون یا یہ عمل اس قوم کی نہیں تھا۔ اعجاز چودھری صاحب سے میں پوچھتا ہوں کہ اس الیکشن کمیشن نے جب آپ کے پشاور میں ابھی جو ہمارے پروونشل اسمبلی کا سینٹ کا الیکشن ہوا تھا، 5 گھنٹے اپوزیشن چیختی رہی، آپ کا پولنگ سٹاپ ہوا تھا، پرچیاں باہر جا رہے تھے، آپ کی الیکشن کمیشن خاموش بیٹھا ہوا تھا، 8 پرچے سفید نکل آئے، تو آپ نے مطالبہ تو نہیں میں آپ کو کراچی کی طرف لے جا رہا ہوں، آپ بار بار مجھے پشاور اور کے پی کے کی طرف لے گئے۔ دیکھیں میں اس لیے مجھے MQM سے کوئی ہمدردی نہیں ہے، جتنا آپ کو بھی علم ہے آپ کے اوپر، جس پہلے چینل میں آپ نے کیا ہوا تھا 12 مئی کو ہمارے ساتھ کیا ہوا تھا وہ ساری دنیا کے سامنے ہے۔ لیکن اگر آپ کسی کو دیوار کے ساتھ لگاؤ گے تو اس کو پاکستانی قوم میں یہ خاصیت ہے، وہ کہتے ہیں کہ جس کو دیوار سے لگائے اس کے ساتھ ان کے اندر تو آپ ایک چیز کو صحیح طریقے سے کرتے تو شاید اس کا اچھا رزلٹ۔ جوڈیشل کمیشن بن گیا، الیکشن کی ریگنگ کے اوپر تمام قوم کا فوکس ہے، تمام جماعتیں ساتھ کھڑی ہوئی ہیں، اتنا میڈیا آزاد ہو گیا ہے، ریاست شفافیت اس نے انشور کر دیا کراچی کے اندر۔ ایک حلقہ ہے اس کے اندر بھی ہم نظام ایسا نہیں بنا پائے جس کے اوپر پارٹیاں اتفاق کر پائے، یہ تو کافی ستم ظریفی ہے اس میں۔ ستم ظریفی کی بات تو بالکل ہے کہ سیاسی جماعتوں کو بھی اپنے اندر اپنے ایک ٹالرنس کی جو کلچر ہے اس کو فروغ دینا چاہیے۔ آپ اس حلقے کی اگر ڈائمنشنز دیکھیں وہ بھی بڑی دلچسپ ہیں کہ عمران اسماعیل صاحب ایک سرمایہ دار شخصیت کے طور کے اوپر وہاں پہ لڑ رہے ہیں، اور کنور جمیل جو ہیں ان کی جو بطور امیدوار وہ ایک عام طبقے سے وہاں پہ جا رہے ہیں۔ تو بات تو ہوتی ہے، یہ تھیوریٹیکل باتیں بہت اچھی ہیں، شفاف ہونا چاہیے، جب تک اصل نمائندگی نہیں ہوگی تو اصل پارلیمنٹ نہیں ہوگی، لیکن ساری چیزوں کو جج کرنے کا ہمارے پاس طریقہ کار کیا ہے، اور وہ ہے ووٹ۔ اور ووٹ کے حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر عمران خان صاحب آئے اور انہوں نے کہا کہ تقریباً 4.25 کروڑ ووٹ جو ہیں وہ جعلی ہیں، ان کو نکالا جائے۔ اس سپریم کورٹ نے جو ہے وہ نادرا سے رپورٹ منگوائی اور واقعتاً اس کے اندر آیا کہ یہ ان ویریفائڈ ووٹس ہیں، 4 کیٹیگریز کے اندر وہ نکالے گئے، اور پھر الیکٹورل ووٹس جو ہیں وہ ان کے کہنے کے اوپر بنی۔ سپریم کورٹ کے کہنے کے اوپر ہی کراچی کے اندر فوج کی نگرانی میں یہ شکایات بھی آئی تھی کہ ایک گھر کے اندر 56 اور شاید 600 سے زیادہ ووٹ ہیں، وہ بھی سکروٹنی ہوئی۔ تو الیکٹورل ووٹس کے اوپر انہوں نے، میرا خیال ہے اب تک یہ ان سے یہ بھی پوچھ لینا چاہیے کہ یہ جو NA-246 کے الیکٹورل ووٹس ہیں ان کے اوپر کا اعتماد ہے کہ نہیں ہے، کیونکہ یہ ساری نادرا کے ریکارڈ کے مطابق بن گئی ہیں۔ ٹھیک۔ اب دوسری بات کہ آپ کہتے ہیں کہ شفاف انتخابات ہونے چاہیے اور الیکشن کمیشن کو آزاد ہونا چاہیے۔ الیکشن کمیشن آئین کے تحت مکمل طور پر آزاد ہے، بالکل۔ سم ٹائم لگتا ہے ہمیں بھی کہ شاید ایسا نہیں، کیونکہ ابھی جب بلدیاتی انتخابات کا کیس تھا اور اس میں پہلے PTI کی گورنمنٹ کا یہ تھا کہ ہم صوبہ سرحد کے اندر خیبر پختونخوا میں بایو میٹرک سسٹم کے تحت انتخابات کریں گے، یہ وہاں سے بھی انہوں نے کہا کہ نہیں ہم وہاں پہ نہیں کریں گے، گو کہ یہ کہا گیا تھا کہ ہم کرائیں گے، لیکن وہاں پہ کوئی انتظامات نہیں کیے۔ تو آپ کے خیال میں جو پاکستان کا اس وقت جو معروضی حالات جن کو زمینی حقائق معروضی حالات، ان کے پیش نظر as good a system as possible. اچھا let me go to اعجاز چودھری صاحب، ذرا اس کے اوپر واپس ہے۔ پہلے تو آپ یقیناً جواب دینا چاہیں گے جو زاہد خان صاحب نے کہا، اور ہمیں یہ بھی علم ہے کہ پشاور کے اندر، میں صرف اضافہ کرنا چاہوں گا، پشاور کے اندر شاید کسی ایک یونین کاؤنسل میں یا 2 یونین کاؤنسل میں آپ نے جو انتخابات ہیں لوکل باڈیز کے، اس کے لیے بایو میٹرکس کا سسٹم ٹیسٹ کرنے کی کوشش کی تھی، اور اس کا رزلٹ یہ نکلا تھا کہ وہ اس وقت پاسبل نہیں ہے کسی بھی وجہ کی بنیاد پر۔ تو کراچی کے اندر ڈیمانڈ کرنا آپ کے خیال میں عملی ڈیمانڈ ہے یا نہیں؟ جی اعجاز صاحب، گو اہیڈ اعجاز صاحب۔ جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں صدیقی صاحب سے یہ عرض کروں گا کہ تحریک انصاف کے نزدیک ریگنگ جو ہے وہ 0 ٹالرنس ہے، ہم کسی درجے میں بھی کسی ریگنگ کو نہیں مانتے، نہ قبول کریں گے، اس لیے اس کا تعلق ایک عام آدمی کی رائے کے ساتھ ہے۔ دوسری بات میں یہ عرض کر دوں کہ عمران اسماعیل کوئی سرمایہ کار نہیں ہے، درمیانے درجے کے وہ ایک تاجر ہیں، اس سے زیادہ نہیں ہے، اس سے بڑا ایک اور تاثر چلا جاتا ہے سرمایہ کار سے۔ میں اپنے بھائی زاہد صاحب سے یہ عرض کروں گا کہ میں نے 4 پٹیشنز کی لاہور ہائی کورٹ میں اور سپریم کورٹ تک انہیں لے گیا، ان میں سے ایک یہ تھی کہ یہ انتخابات صوبائی حکومتیں یا وفاقی حکومت نہیں کرائے گی، الیکشن کمیشن کرائے گا، ڈی لمیٹیشن الیکشن
کمیشن کرائے گا. چنانچہ یہ ساری ذمہ داری الیکشن کمیشن کے اوپر عائد ہوتی ہے. اس کو باوسیلہ ہونا, اس کا پاورفل ہونا, میں اس لیے ڈیمانڈ کر رہا ہوں کہ اس کے پاس یہ اختیارات ہوں, فائنینشل بھی اور دیگر بھی, کہ وہ بائیو میٹرک سسٹم کو اختیار کر سکے. سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ موجود ہے, وہ تو ہے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا, یہاں تک کا فیصلہ موجود ہے کہ اس اگلے انتخابات عام جو ہیں اس کے لیے کرائے جائیں. اس لیے ہمارا مطالبہ کرنا کوئی ناجائز نہیں ہے, اور یہ مطالبہ دیر کے لیے بھی ہے, یہ کراچی کے لیے بھی ہے. جب الیکشن لیکن دیر کے لیے نہیں کیا تھا, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیر کے لیے یہ مطالبہ نہیں ہوا. آپ کو قانون میں تبدیلی کرنی پڑے گی. دیکھیں نا مسئلہ میں آپ سے اس کو تبدیل کرنا پڑے گا, اور اجازت دے دے تو اس کے ساتھ دیر کے ساتھ وہ بھی دے دے. جب یہ فیصلہ ہوگا, جب زاہد صاحب جب یہ فیصلہ ہوگا تو یہ پورے پاکستان کے لیے ہوگا نا, ہم کہیں سے بھی اس مطالبے کو شروع کر دیں. زاہد صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں, آپ کی بات کو بڑھاتے ہوئے اجاز چودھری صاحب, بالکل آپ لاہور ہائی کورٹ میں گئے 2-3 چیزوں پہ. ایک تو گئے تھے کہ جی یہ ڈیلیمیٹیشن جو ہے یہ آپ کے الیکشن کمیشن کرے, لوکل گورنمنٹ نے کرے. میرے صوبے میں لوکل گورنمنٹ نے کیا ہے, ہم ہائی کورٹ پشاور میں گئے, ہمارے کیس کو خارج کر دیا گیا, کیونکہ اس نے کہا تھا کہ سپریم کورٹ نے آپ کے صوبے کے لیے نہیں کہا کہ جی آپ جو ہے نا, کیونکہ ہمارے لیے جب بھی آتا ہے تو نظر ضرورت کے تحت پیسے لے آتے ہیں. ایک اور میں بات کرنا چاہتا ہوں, وہاں پہ آپ نے یہاں پہ آپ نے ریڈ کی کہ جی الیکشن پارٹی بیسس پہ ہونا چاہیے. وہاں پہ آپ جو بیسک ہے, جو جس کو ولیج کونسل کہتے ہیں, وہ نان پارٹی بیسس پہ کرتے ہیں, اور آپ 3 دن کے بعد کہتے ہیں کہ پارٹی جوائن کر دو. یار کیا ہم یہی کہتے ہیں آپ سے کہ میرا خدا رہا, جو چیز آپ اپنے لیے پسند کر دو, پھر دوسروں کے لیے وہ پسند کریں, پھر زیادہ. اجاز چودھری صاحب نے جو بات کی, ہم اس کے اوپر آ سکتے ہیں کہ ڈیمانڈ اس حلقے کے اندر بایو میٹرکس کی اور دوسری جو لوازمات ہیں تمام پارٹیاں جس کے اوپر اتفاق کریں. جماعت اسلامی نے بھی بایو میٹرکس کا ذکر کیا ہے, بائی دا وے, صرف پی ٹی آئی نہیں کیا. یہ وقت پہ اگر ہوتی تو شاید اس کو امپلیمنٹ کر پاتے. لیکن سوال یہ بنتا ہے نا, میں چاہوں گا کہ صدیقی صاحب اس کے اوپر ریفلیکٹ کریں, کہ کیا الیکشن کمیشن کو معلوم نہیں تھا کہ یہ کتنا سینسٹیو حلقہ ہے؟ کیا الیکشن کمیشن کو یہ معلوم نہیں تھا کہ اس کے ذریعے پاکستان کے انتخابی نظام کے اوپر دوبارہ ڈالی جائے گی؟ تو ان کو یہ اہتمام کر لینا چاہیے تھا نا. یہ تو میں کہہ رہا ہوں, جب تمام ریاست اور حکومتیں اور الیکشن کمیشن ایک حلقے پر فوکسڈ ہیں تو یہ خود ہی انتظام کر لینا چاہیے تھا. پارٹیز کو مانگنے کی ضرورت کیا ہے؟ میں اس کے بعد مجھ سے پوچھیں, 246 پہ میں بات کرنا تھا. الیکشن کمیشن کو خود بھی تو کچھ جان دکھانی چاہیے. بالکل, یہ الیکشن کمیشن کے حوالے سے بہت زیادہ بات کی جاتی رہی ہے. آپ کو میں پھر, کیونکہ کیس کا حوالہ جو ہے بڑا امپورٹنٹ ہے, بلدیاتی الیکشنز کا جو کیس تھا, اس میں انہوں نے کہا کہ جی یہ 40 کروڑ ووٹ چھاپنے پڑیں گے, تو اور یہ ووٹ جو ہیں ہمیں چھپوانے کے لیے پرنٹنگ پریس آف پاکستان میں جانا ہے, اور پرنٹنگ پریس والوں کی مشین پرانی ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ جی اس کے لیے تو 4 سال کا عرصہ چاہیے یا اتنا عرصہ چاہیے اس میں. تو کورٹ نے کہا کہ آپ نے کبھی پڑھا ہے اپنے آپ کو کہ آپ آئین کے تحت تمام اختیارات آپ خود مختار ہیں, آپ آزاد ہیں, آپ کیوں نہیں اس بات کو سمجھتے ہیں؟ آپ مالی طور پر بھی آزاد ہیں, انتظامی طور پر بھی آزاد ہیں, تو آپ اپنی پرنٹنگ مشین کیوں نہیں لگاتے؟ کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ اپنی پرنٹنگ مشین لگا کر کے, اور اس کو, اور پھر آپ یقین کریں کہ سپریم کورٹ کے اندر جج صاحب نے وہ پرنٹنگ مشینوں کے جو نیٹ کے اوپر اویلیبل تھیں, ان کی خریداری کے حوالے سے قیمتیں, ان کے میک, اس کی کتنی کیپیسٹی ہے, وہ تک نکال کے الیکشن کمیشن کو دی. اور یہاں تک ان کا کہنا تھا کہ آخر آپ کب تک اپنے آپ کو گریڈ 16 کے بابو کے ماتحت سمجھتے رہیں گے؟ اب یہ جو ذمہ داری, یہ باقاعدہ طور پہ فیکٹس ہیں کہ الیکشن کمیشن آزاد ہے, بالکل ہے, لیکن وہ اپنی اگر پاورز ایکسرسائز نہیں کرے گا تو یہ اس کی ذمہ داری. اچھا, آپ کا ایک نقطہ تھا, لیٹ می گو ٹو اجاز. میں صرف ایک کرنا چاہتا ہوں 246 پہ. سر آپ برے نہ مانیں, آپ کی میڈیا کا یہی کام ہے, وہ کہیں سے کہاں سے بات آ جاتی ہے, سارا فوکس ادھر ہی ہو جاتے ہیں, پاکستان کے سارے مسائل ختم ہو جاتے ہیں. جس طریقے سے آپ نے ادھر سائڈ ایفیز آنی شروع ہوگی, ادھر دھرنا شروع ہو گیا, آپ کے سارے میڈیا ادھر لگی رہی, وہ بیچارے ادھر رولتے رہے, وہ ڈنڈے کھاتے رہے, اس کو کھانے کی چیزیں نہیں مل رہی تھی, لائنوں میں کھڑے ہوتے تھے, جیلوں میں ڈالے جا رہے تھے. تو یہ ایک 246 میں ہوگا, کیا پاکستان آپ کا اور نہیں ہے؟ یہ جو میرا دیر ہے, لوور جو بیکورڈ ایریا ہے, جس میں آج تک آپ کا کوئی ٹیم گیا ہوا ہے, آپ کسی بھی چینل کا کوئی ٹیم گیا, یہ بتایا گیا کہ ادھر بھی الیکشن ہو رہا ہے؟ یار خدا کو مان, کیا کر رہے ہو آپ لوگ؟ اس ملک کو کیوں اس طرف لے کے جا رہے ہو؟ اس میں میڈیا, میں کہتا ہوں کہ برابر کی شریک ہے. ادھر بنیگالہ میں 1 ہفتے سے لوگ ادھر بیٹھے ہوئے, ان کا روڈ بلاک کیا ہوا ہے, وہ بیچارے پولیو کے ورکر, اس کے تنخواہ 6 مہینے کے 8 مہینے کی نہیں مل رہے. کوئی آپ کی 10 قدم کے آپ کی ڈسینجی جاتی ہے, دیکھتی ہے, ان لوگوں کو دکھاتے ہیں,
خدا رہا ایسا نہ کرو ہمارے ملک کے ساتھ. اجازت صاحب یہ فرمائیے گا کہ مجھے ذرا باری باری جی گو ہیڈ فرمائیے رسپونڈ کیجئے. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو بائیومیٹری ہے یہ کوئی اتنا راکٹ سائنس نہیں تھی. اگر 3-4 مہینوں میں کوئی 7-8 کروڑ کے لگ بھگ چند پرائیویٹ کمپنیاں لوگوں کے انگوٹھے کے ذریعے ساری تصدیق کر سکتی ہیں تو انہی سے ہائر کر کے یہ 213 پولنگ سٹیشنز کے اوپر بھی رکھی جا سکتی تھی. نو بگ ڈیل. لیکن اصل میں جس طرح ابھی قیوم صدیقی صاحب نے فرمایا نا کہ سارے اختیارات ہیں اپنا الیکشن کمیشن کو, لیکن اسے کبھی اجازت ہی نہیں دی گئی. اس لیے ہم کہتے ہیں نا اجازت کون دیتا ہے؟ حقیقی پاورز دیں. اجازت چودھری صاحب کس نے پاورز دینی ہے؟ ان کے پاس پاورز ہیں. طلعت صاحب آپ کو پتہ نہیں ہے کہ ہمارے سیاستدان کس قدر دبو کریکٹر کے لوگ ہیں, کہاں سے ان کے پیچھے جو ہیں ان کی. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ موجودہ چیف الیکشن کمیشنر اور ممبران جو ہیں سیکرٹری سمیت وہ ان کے اوپر دباؤ ہے اس وقت, اس وجہ سے وہ استعمال نہیں کرتے. میں کسی ایک فرد کی طرف اشارہ نہیں کر رہا, ادارے کی بات کر رہا ہوں. اپریشیٹ کیا تھا اگر سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ آپ کو آئین نے بے شمار اختیارات دیے ہوئے ہیں, آپ پڑھ تو لیں, تو اس کا مطلب ہے کہ وہ لوگ جو ہیں وہ اہلیت نہیں رکھتے. لیکن موجودہ الیکشن کمیشن کے اوپر تو آپ کی جماعت کا ٹاپ لیڈرشپ سے لے کر مڈ لیول باٹم تک بھرپور اعتماد کا اظہار ہو چکا ہے. عمران خان صاحب کی باقاعدہ میٹنگز ہو چکی ہیں. میں دوبارہ عرض کروں اس سلسلے میں, میں کسی ایک فرد کی طرف اشارہ نہیں کر رہا, پورا سسٹم کا مسئلہ ہے. الیکشن کمیشن جو ہے ایک فرد کا نام نہیں ہے, ورنہ فخر الدین جی ابراہیم صاحب کے اوپر تو کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا تھا نا. لیکن سارا 2013 کا الیکشن وہ ریگڈ ہے, اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ 21 سیاسی جماعتیں اور 47 لوگ جوڈیشل کمیشن کے سامنے درخواستیں لے کے چلے گئے. دیکھیں اس بات کو تو کم از کم تسلیم کریں نا آپ کہ تحریک انصاف کی اس دھرنا تحریک نے ایک کام تو طے کر دیا کہ ساری سیاسی جماعتیں اس موقف کے اوپر وہاں پہ چلی گئیں کہ ہاں دھاندلی ہوئی ہے, اس کا کوئی پوسٹ مارٹم ہونا چاہیے اور اس کا کوئی سدباب ہونا چاہیے. اب اس میں جو انہوں نے کہا بالکل 21 سیاسی جماعتیں اور 47 انڈیویجول, اور اس کے اندر بھی کچھ اب گئے ہیں. اب اس کے اوپر مزے کی بات یہ کہ یہ ساری چیزیں آئیں, اور آنے کے بعد جب سماعت شروع ہوئی تو چیف جسٹس پاکستان انہوں نے کہا کہ آپ لوگوں نے جو چیزیں داخل کی ہیں, میرا خیال ہے کہ آپ اس کو ری فارمولیٹ کر کے اور جو ہمارے ٹرمز آف ریفرنس ہیں اس کے تحت ٹھوس شواہد کے ساتھ ہمارے پاس پیش کریں, ری فارمولیٹ کر کے اور ٹھوس شواہد کے ساتھ پیش کریں. اب کمیشن کے سربراہ یہ کہہ رہے ہیں, تو اس کا مطلب آپ کیا ڈرائیو کریں گے کہ اب تک جو کچھ سامنے آیا ہے وہ شاید اس قابل نہیں ہے کہ جس کی بنیاد پر کمیشن کو کمیشن کے ٹی او آرز کے مطابق شاید وہ ٹھوس شواہد نہ ہو, لیکن ٹھوس شواہد تو ہیں, اپنے تئیں تو ہے نا, اپنے تئیں تو ہے نا, کلیم دھاندلی تو ہوتی ہے نا. پھر دھاندلی بھی ہوتی ہے. اب دیکھیں بات یہ ہے کہ فافین کی ایک رپورٹ آئی ہے, وہ بھی اس کمیشن میں آئی کہ 93 کانسٹیچوئنسیز, جس کا حوالہ انہوں نے بھی اپنے دیا ہے, پی ٹی آئی نے اپنی اس جو 48 صفحات کی جو ساری کہانی ہے اس کے اندر. اب فافین کی رپورٹ کی کیا اتھینٹسٹی ہوگی, ظاہر ہے یہ چیلنج ہوگی اور اس کے اوپر بھی بات آئے گی. لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ بہت ساری اور معاملات بھی ہیں. اس میں جو ان کی درخواست ہے, اس میں انہوں نے جب شریف الدین حفیظ پیرزادہ صاحب سے بات ہوئی تو حفیظ پیرزادہ صاحب نے کہا کہ 218 کے تحت منصفانہ انتخابات جو ہیں وہ اس کی سپرٹ کے مطابق نہیں ہوئے. اس پر الیکشن کمیشن سے جواب مانگ لیا گیا. دوسری انہوں نے یہ ریکویسٹ کی کہ جو 37 حلقے ہیں اس کی رپورٹ ہمیں نہیں دی جا رہی ہے. اس کے اندر ایک اور چیز بھی تھی, اور وہ تھی کہ فخر الدین جی ابراہیم صاحب کو بلایا جائے. اس کو انہوں نے بالکل وہاں پہ نہیں اٹھایا. مجھے اب ایک تو اعجاز چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی صرف ہم نے اٹھایا. 11 مئی کو 2013 کو الیکشن ہوا تھا. 17 مئی 2013 کو یہاں اسلام آباد میں ہم نے پریس کانفرنس اسفندیار خان صاحب نے کہا, اور یہ نہیں کہا کہ جی صرف کہا, اس نے یہی کہا کہ جب الیکشن سے پہلے اناؤنس کیا گیا کہ ہم حکیم اللہ مسعود کی طرف سے کہ ہم 3 پارٹیوں کو الیکشن نہیں لڑنے دیں گے, تو اس نے پریکٹیکل ہمیں الیکشن لڑنے نہیں دیا. اور ہم نے اس وقت ایک لیٹر چیف الیکشن کمشنر آف پاکستان کو لکھا کہ جناب ہمیں مارے جا رہے ہیں, ہم اپنے شہیدوں کے جنازے اٹھا رہے ہیں, ہم نہ کارنر میٹنگ کر سکتے ہیں, نہ ہم جلسہ کر سکتے ہیں, نہ کسی کے پاس جا سکتے ہیں, ہمیں سیکورٹی پرووائڈ کیا جائے. اس وقت کی جو پرائم منسٹر تھا اس کو
وہ چیف جسٹس آف پاکستان کو. آپ کو پتہ ہے کہ جب فخرالدین جی ابراہیم جا رہا تھا اسے کسی نے پوچھا, انہوں نے کہا جی میرے پاس تو کوئی خط ہی نہیں آیا, ہمارے پاس ثبوت موجود ہے. دوسرے جو 90,000 ووٹ دیر میں پکڑے گئے ایک حلقے کے لیے, اور وہ اس نے ڈینائی نہیں کیا, ایک حلقے کے لیے نہیں, 4 پروونشل کے تھے اور ایک نیشنل اسمبلی کے, اور اس میں اسی طریقے سے جس طرح کینڈیڈیٹ تھے جس طریقے سے سارا وہی اوریجنل بلڈ پیپر ہے. پہلے تو پرچہ کاٹ رہا تھا پریشر ڈال کے, وہ بھی ایف آئی آر ہم نے لگایا, وہ جماعت اسلام نے مانا کہ یہ ہم نے لے کے آئے ہیں, ہم لوگوں کو ٹریننگ بابا دے رہے ہیں. اب مجھے اب بتا دے. اچھا دوسرا میں قیوم صدیق صاحب سے ایک ضرور کتاب, ہم نے کہا ہے کہ جس کو آپ منظم ڈالنے کہتے وہ خیبر پختونخوا سے شروع ہوا تھا, اس لیے کہ جب آپ نے میرے ہاتھ پاؤں باندھ دیے اور مجھے کٹارے میں پھینک دیا, اور وہ 3 پارٹیاں جس نے بینیفٹ اس سے ملا ہے. دیکھیں ہم کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں, ہم یہ کرنا چاہتے ہیں کہ ہمارے خلاف کارروائی کرنے کے بعد کس کو فائدہ ہوا ہے, وہ ہوا ہے پی ٹی آئی کو. میں ایک آخر میں, اور ہم یہ ثابت کرنے اور ہم کہیں گے ان کو بلا لو, اور وہ کہ ملا جس نے پہلے اعلان کیا تھا کہ میں ان 3 پارٹیوں پہ یقین رکھتا ہوں, پھر اس کے بعد جب پیس ٹاک گورنمنٹ کے ساتھ شروع ہوا پھر کن کا نام دیا گیا, اس لیے کہ یہ ان کی نمائندگی تھی. میں صرف یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو انتخابات کراچی کے اندر ہو رہے ہیں, کہیں نہ کہیں جا کر ہمیں تمام جماعتوں کو اتفاق رائے کرنا ہوگا کہ ایک الیکٹرل ایکسرسائز بھلے ایک حلقے کے اندر ہے, اس کے بنیادی جو اصول ہیں اس کے اوپر اتفاق کر لیں, تاکہ عوام کو یہ اعتماد ہو کہ ہمارے نمائندگان جو ہیں تمام تر نا اتفاقی کے باوجود ان معاملات پر اتفاق کرتے ہیں. ورنہ تو یہ معاملہ چل نہیں جائے گا, جب تک کوئی جیتے گا نہیں تب تک وہ مانے گا نہیں, اور جو ہارا ہوا ہے تو کبھی مانے گا ہی نہیں. دیکھیں میں آپ سے ایک عرض کرتا ہوں, کراچی کا ایک خاص پس منظر ہے, ٹھیک ہے. کراچی کے اندر ایک پارٹی کوئی 25 برس سے ضلعی حکومت کے اندر بھی, صوبائی حکومت کے اندر بھی, مرکزی حکومت کے اندر بھی, لیکن عملاً شہر جو ہے has gone to drain, تباہی و بربادی کے گھاٹ اتر گیا ہے. اس لیے ہم بہت سینسیٹیو ہیں, ہم اس شہر کے بارے میں اور کوئی نہیں. آپ دیکھیں میں لاہور میں پنجاب میں بیٹھا ہوں, لیکن آئی لو کراچی میں یہ لکھ کے اپنے دفتر کے اندر رکھا ہوا ہے, اس لیے کہ میں سمجھتا ہوں کہ کراچی منی پاکستان ہے. ہمارے لیے یہ عظمت ضروری ہے کہ ہم ایک ایسا انتظام کریں جس کے اوپر عوام کا اعتماد ہو. چلے I have to leave it there. لیکن بدقسمتی سے عوام کے حق کو بحال کرنے کے لیے ہمیں اداروں کا ہی سہارا لینا پڑے گا, اور ادارہ اس وقت جو الیکشن کروا رہا ہے وہ الیکشن کمیشن کا ہے, جس کے سیکرٹری یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اپنے تئیں اپنی استطاعت کے مطابق بہترین انتظام کر دیا ہے. لیٹس سی ہاؤ تھنگز گو. تینوں مہمانوں کا مشکور ہوں. ناظرین ہمارا اگلا سیگمنٹ ابھی جاری ہے, اسٹے ٹیونڈ. پروگرام میں خوش آمدید ناظرین. کوئی زمانہ تھا کہ جب زندگی بڑی آسان تھی, اور یہ وہ زمانہ تھا جب انٹرنیٹ نہیں تھا, جب سائبر سپیس اویلیبل نہیں تھی, آپ کو پتا ہوتا تھا کہ کون کیا کام کر رہا ہے. لیکن یہ وہ زمانہ تھا کہ جب زبان بھی رکی ہوئی تھی, آراء بھی محدود ہوتی تھیں. انٹرنیٹ نے آ کے دنیا تبدیل کر دی ہے, آراء کا بہاؤ ہے, ہر طرف لوگ بات کر رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ دنیا حقیقت میں ایک گلوبل ولیج بنی ہے تو انٹرنیٹ کی وجہ سے. جو لوگ کسی زمانے میں ترسا کرتے تھے رائے سننے کے لیے, اب رائے دینے کے لیے تیار ہیں. پاکستان کے اندر یہ بہاؤ بڑھتا چلا جا رہا ہے, لیکن جہاں پر بہاؤ ہوگا وہاں پر قانون بھی ہوگا. حکومت نے سائبر ٹیررزم کے حوالے سے ایک لا مرتب کیا ہے, آج کل اس کے اوپر بڑی بات ہو رہی ہے. ہم نے دعوت دی ہے انوش رحمان صاحبہ کو, جو وزیر مملکت ہیں برائے انفارمیشن ٹیکنالوجی, اور ان کی منسٹری نے وہ قانون مرتب کیا جو اب کمیٹی کے ذریعے ہوتا ہوا پہنچ جائے گا قومی اسمبلی. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا. یہ تو پہلے بتائیے گا کہ زندگی آسان تھی قانون سے پہلے, تو آپ نے قانون بنانے کی زحمت کیوں کی؟ آپ کے پاس کیا ریگولیٹری فریم ورک جو تھا اس سے پہلے بالکل بھی نہیں تھا یا کمزور تھا, کیا تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. طلعت سب سے پہلے تو بہت شکریہ کہ آپ نے اس ایشو کو آج اپنے پروگرام میں اٹھایا. میں کوٹ کروں گی, ہیگ میں ایک کانفرنس ہو رہی ہے سائبر اسپیس کے حوالے سے, اور اس میں یوروپول کے چیف نے کہا ہے کہ سائبر کرائم ہیز ناؤ بیکم دا نمبر 1 تھریٹ. یہ جو ابھی جو کانفرنس ہو رہی ہے اس وقت, جی ٹھیک ہے. اور سائبر کرائمز کے حوالے سے پاکستان میں کوئی ایسے قوانین موجود نہیں ہیں جو پروسیکیوشن انویسٹیگیشن تو ایک بات کی سٹیج ہے, بلکہ کوئی اوفینسز ہی پراپر کریٹ کیے جائیں جو انٹرنیٹ کی بدلتی ہوئی دنیا میں اس وقت ایک چیلنج بن چکے ہیں. یہ سائبر کرائمز کے حوالے سے جو قانون اس وقت ٹیبل کیا گیا, اس پہ کام آج سے نہیں شروع ہوا یا پچھلے سال سے نہیں شروع ہوا, بلکہ 2010-12 میں
2 साल तकरीबन स्पेशल कमेटी ऑफ द नेशनल असेंबली लुक्ड एट इट। उसमें तमाम स्टेक होल्डर्स की मुशावरत शामिल थी, बल्कि उनके नुमाइंदे जो थे उसके अंदर काफी प्रोएक्टिव की क्या मुशावरत शामिल थी? क्योंकि मैं जो अभी देख रहा हूँ, एतराज यही है कि आपने खामोशी के साथ निकाला और उसके बाद कानून सामने कर दिया, और अब हमें पता चला जी कितना इंट्रूसिव कानून। तो आपने क्या प्रोसेस क्या किया कंसल्टेशन का? कंसल्टेशन का प्रोसेस यूं था तलत के 2010 में जब ये साइबर क्राइम बिल ले हुआ, प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स ऑर्डिनेंस के नाम से, तो उसमें हमारी ही गुजारिश के ऊपर उस वक़्त के प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रज़ा गिलानी ने एक स्पेशल कमेटी बनाई जो कि इस कानून को देखे और तमाम लोगों से मुशावरत करे और इसकी डायनामिक्स को तय करे। इट्स एन इवॉल्विंग, इंटरनेट इज़ एन इवॉल्विंग थिंग। ये आज 2010 में सिचुएशन थी, वो 2015 में नहीं है। ये बिल 2012 नवंबर में तकमील इसने हो गया, मुकम्मल हो गया, और इस बिल को हमने भिजवा दिया वापस नेशनल असेंबली को। लेकिन पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ने नवंबर 2012 के बाद इस बिल को टेकअप नहीं किया। फिर हम अल्हम्दुलिल्लाह हम जीत के आए और गवर्नमेंट बनी हमारी, मुझे इत्तफाकिया मिनिस्ट्री ऑफ IT की जिम्मेदारी मिली, तो ये काम होने वाला था, पेंडिंग था। साइबर क्राइम्स बिल को हमने नए सिरे से देखना शुरू किया, वही बिल उठाया हमने और उन्हीं तमाम लोगों के साथ दोबारा मुशावरत शुरू की। दो कंसल्टेशन का प्रोसेस आपने जी, और ये मुशावरत हमारी शुरू हुई जुलाई आई थिंक 2013 का टाइम था, और बाई जनवरी 2014 हम बहुत मीटिंग्स के बाद और बड़े इंटेंस कंसल्टेशन के बाद ज़ाहिर जमील साहब दोबारा इंगेज हुए फ्रॉम द स्टेक होल्डर्स साइड, और फुल स्टॉप एंड कॉमर्स तक के ऊपर उनके साथ एक कंसेंसस बिल्ड करने की बात थी, क्योंकि शायद पब्लिक सेक्टर पे भी मुकम्मल वो नहीं थी, उनको मुकम्मल तौर पे वो सेटिस्फाइड नहीं थे, नहीं है, लेकिन जो प्राइवेट सेक्टर था वो टोटली सेटिस्फाइड था। तो हमारा ये था कि अगर पब्लिक सेक्टर थोड़ा सा नहीं भी सेटिस्फाइड, कम से कम हम ये इनिशिएट तो करें। लेकिन ये वो बिल नहीं, मैं दोबारा आऊंगा, ये वो बिल नहीं। आगे चले, प्राइम मिनिस्टर ने फिर वो बिल जो था उसको एक प्रोसेस में आ गया, और वो फिर वो बिल कैबिनेट के पास चला गया। कैबिनेट की एक क्यू है लेजिस्लेशन को, वो देखते हैं वन आफ्टर द अदर। कैबिनेट की मीटिंग कॉल होने से पहले ही आप जानते हैं कि 16 दिसंबर को ये पेशावर का अंतनाक वाक़या हो गया, और फिर नेशनल एक्शन प्लान आ गया, जिसमें नेशनल एक्शन प्लान में मिनिस्ट्री ऑफ IT को 3 मेजर टास्क दिए गए, जिसमें एक या 2 टास्क बहुत इंपॉर्टेंट मैं कहूँगी, जिसको फोकस करके हमने फिर शुरू किया काम कि आप दहशतगर्दी और नफरत अंगेज लिटरेचर के हर जो मवाद मौजूद है उसको आप इंटरनेट के ऊपर से उसको हटाएं, मटेरियल ब्लॉक करने का जो है उसको हटाएं या ब्लॉक करें। वो जैसे रिमूवल एंड ब्लॉक की जो उसकी भी डिस्टिंक्शन है, वो दैट्स मोर टेक्निकल। और दूसरा ये कि सिम्स को आप बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन के जरिए करें, और आप ये दोनों जो काम थे इसके ऊपर हमने फिर एक्टिवली शुरू किया काम। लेकिन उसके ऊपर आपने कंसल्टेशन नहीं की? एक सेकंड आगे चलिए ना। बिल जो है वो उसको फिर वही बिल जो बिल हमने गवर्नमेंट ने भेजा हुआ था, वही बिल स्टैंडिंग कमेटी उसे पार्लियामेंट में ले हो गया। प्राइम मिनिस्टर ने अंडर द रूल्स ऑफ बिजनेस ये इजाज़त दी कि ये बिल जो है इसको आप पार्लियामेंट में भिजवा दीजिए। वो बिल पार्लियामेंट में आ गया, पार्लियामेंट ने उस बिल को स्टैंडिंग कमेटी ऑफ नेशनल असेंबली को रेफर कर दिया। जिस दिन ये बिल जनवरी 2014 को हमारी मिनिस्ट्री से निकला है, ये फिर पार्लियामेंट की प्रॉपर्टी बन गया, हमारी प्रॉपर्टी नहीं है। लेकिन आपके रिकमेंडेशंस उसके अंदर है ना? आगे चलिए। जब ये बिल स्टैंडिंग कमेटी में आया तो वहां पे नेशनल असेंबली के मेंबर्स ने, और क्योंकि ये नेशनल एक्शन प्लान के साथ अब इसको सिंक करना था, ये मैंने आपको मैंडेट्स बताए जो कि हमें नेशनल एक्शन प्लान के हमें दिए गए कि हमने करने हैं, उसको सिंक करना था नेशनल एक्शन प्लान के साथ। और स्टैंडिंग कमेटी ने जब उसको रिव्यू किया तो उनको इस बिल के अंदर बहुत सुकम नजर आए, और उन्होंने एक स्पेशल कमेटी कॉन्स्टिट्यूट अगेन की, सब कमेटी ऑफ द नेशनल असेंबली, जिसमें पार्लियामेंटेरियंस, लीगल टीम, प्राइम मिनिस्टर के स्पेशल असिस्टेंट्स वगैरह सबको उन्होंने डाला, और उन्होंने कहा कि आप इसके ऊपर काम करें। यहाँ पे हम अब सेक्रेटेरियल रोल में चले गए, और हम अपने बिल को अब जो 44 पेज डॉक्यूमेंट जो कि स्टेक होल्डर्स का डॉक्यूमेंट था, जो कंसेंसस डॉक्यूमेंट था, जिसको शायद वो खुद ही मेरा ख्याल है क्रिटिसाइज कर रहे हैं, लेकिन वो बिल उनका ही डॉक्यूमेंट था जो हमने उन किया, पूरा मिलजुल के हमने काम लेकिन किया। हकीकत ये है उसके बाद जब ये बिल नेशनल असेंबली की स्टैंडिंग कमेटी में आया, वहां पे जो सब कमेटी ने उसके ऊपर रिकमेंडेशन तैयार करके वापस पार्लियामेंट की नेशनल असेंबली की स्टैंडिंग कमेटी को भेजा, जिन्होंने उसे अप्रूव करके अब
हाउस में भेज तो आप ये दिया। कह रही हैं कि बीच में जो 2-3 आईनी कानूनी प्रोसेस थे, ये उनकी इनपुट के जरिए इस वक्त इसकी जो मौजूदा शक्ल है वो नजर आ रही है। देखिए, जब आपने तो आप जब आप कंसल्टेशंस करते हैं, उनका रिटन कंसल्टेशन मौजूद थी, उनका इनपुट मौजूद था, लेकिन बहुत इंट्रूसिव है। देखिए आपकी मिनिस्ट्री जो है इसकी तरफ से ओरिजिनेट हुआ। अब वो आर्टिकल, चलिए बात कर लेते हैं इस पे, इंट्रूसिव पे बात कर लेते हैं। 34 अगर आप देखें ना, आपने एक ब्लैंकेट जो है एक अथॉरिटी दे दी है कि इंटरनेट के ऊपर से मटेरियल आप ब्लॉक कर दें, आप जो इक्विपमेंट जो है वो कन्फिस्केट कर दें। मैं दूसरे आर्टिकल्स को मैं रैंडमली कोट कर रहा हूँ। बहुत इंट्रूसिव अथॉरिटी, जो ओवरसाइट जो है वो अवेलेबल नहीं है जुडिशरी की बात जगहों के ऊपर। मास में 2 ऑफेंसेस जहाँ पे आपने रखा, कोग्निजेबल ऑफेंसेस जो है। ऐसी बात नहीं है। मैं आपको करेक्ट करना चाहूंगी। हो सकता है कि आप भी उसी हेयर से की बुनियाद पे बात कर रहे हो और शायद आपको मौका ना मिला हो इस बिल को देखने का, जो स्टैंडिंग कमेटी के पास है। वो आप रिलीज करेंगे तो मैं देखूंगा ना। वो स्टैंडिंग कमेटी रिलीज करेगी उस बिल को। देखिए, इंट्रूसिव, ये बड़ी सब्जेक्टिव टर्म्स आप यूज कर रहे हैं। मैं आपको सिर्फ 2006 में लेके जाऊंगी, जब एक इंटर मिनिस्ट्रियल कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की गई उस वक्त, जो कि कंटेंट को देखती थी। आज भी कंटेंट मैनेजमेंट हो रही है। उस इंटर मिनिस्ट्रियल कमेटी को हमने प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ से इजाज़त लेके उसे डिसबैंड किया, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने क्योंकि ये मैंडेट पीटीए को दिया कि पीटीए कंटेंट को ब्लॉक करे और उनको उसकी पूरी लिस्ट मेंटेन करे, हमने भी फिर वो मैंडेट कंटेंट मैनेजमेंट के हवाले से, क्योंकि ये नेशनल एक्शन प्लान के नीचे हम पे मैंडेट है कि हमने उसको फॉलो करना है, ये कंटेंट मैनेजमेंट होनी है, कोई हम में से ही करेगा। पीटीए को ये कंटेंट मैनेज, अच्छा इस पे बात कर लेते हैं, कितनी होनी है, इस पे बात कर लेते हैं, कौन सी होनी है, जी मैं इस पे बात कर लेते हैं, ये इशू है ना। हाँ जी, बात कर लेते हैं। देखिए, सन 2000 में इंडिया में जो सेक्शन 69 उनका इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का एक्ट है, उसका सेक्शन 69 एंड 69 है, आप पढ़ लीजिए। हम कंटेंट मैनेजमेंट कितनी होनी है कि आप बात करें, आर्टिकल 19 आपके सामने मौजूद है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन मैंने आपके सामने मैं आर्टिकल 19 रखते थी, और उसमें ऑन इन द इंटरेस्ट ऑफ ग्लोरी ऑफ इस्लाम और द इंटेग्रिटी, सिक्योरिटी और डिफेंस ऑफ पाकिस्तान और एनी पार्ट देयर ऑफ, friendly relations with foreign states, public order, decency or morality, or in relation to contempt of court or commission of incitement। जी, इन्हीं गाइडलाइंस को हमने उठा के, आपने यही उठा के उसके अंदर डाल दिया, यही उठा के गाइडलाइन के तौर के ऊपर वहां डाला है, ताकि आपको पॉलिसी देनी थी ना, आर्टिकुलेट करना था ना। ये तो गाइड, ये तो ब्रॉड गाइडलाइंस है। इसी उसके नीचे आप सेक्शन 2 पढ़ें, उसमें कहा पीटीए को कि आप अपने रेगुलेशंस बनाएं, आप अपने रूल्स बनाएं, आप अपने एसओपी बनाएं। वो खुद से कोई फ्रेमवर्क बनाएंगे ना, अभी तो कोई फ्रेमवर्क नहीं है। अभी भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पीटीए को जो मैंडेट किया हुआ है, वेबसाइट्स तो आज भी वो ब्लॉक कर रहे हैं, लेकिन उनके पास शायद इतना कॉम्प्रिहेंसिव फ्रेमवर्क नहीं है। आप तो शुक्र करें कि इस लॉ के जरिए एक फ्रेमवर्क बनेगा। इंडिया में 2000 से यही सेक्शन मोरलेस इसी लैंग्वेज के साथ मौजूद है, 2000 का जो इंडिया का इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का लॉ, और बहुत सारे अगर आप मुल्कों की जूरिस्प्रूडेंस को देखेंगे तो आपको नजर आएगा कि कोई भी माशरा मादर पिदर आजाद हम नहीं चाहते मादर पिदर आजाद। देखिए, हम सिर्फ ये चाहते हैं कि जो कंसेंसस डेवलप हो जी, उसके अंदर तमाम लोगों की आरा शामिल हो, जो हतमी तौर पर कंसेंसस डेवलप हो, आरा शामिल हो। अब इस वक्त जो सामने मखमसा आ रहा है वो ये है कि मुल्क के नुमाइंदगान के पास तो चला गया है, लेकिन बहुत बड़ा जो प्राइवेट सेक्टर बाहर मौजूद है, उसकी आवाज हतमी शक्ल के अंदर शामिल नहीं हो रही। That's what the issue is। मुझे तो बहुत अफसोस हुआ, मेरे सुनने में शनीद है मुझे, मैं तो सोशल मीडिया में खुद पार्टिसिपेट नहीं करती, शनीद है कि शायद आर्टिकल 19 को ही क्रिटिसाइज किया गया कि आप इंटरेस्ट ऑफ द ग्लोरी ऑफ इस्लाम की बात कर रहे हैं, आप इंटेग्रिटी एंड सिक्योरिटी ऑफ डिफेंस ऑफ पाकिस्तान की बात करें, उसको जारिंग कहा उन्होंने। सो ये मेरे लिए एक बड़ा लम्हा फिक्रिया है जी, लम्हा फिक्रिया है ये लम्हा फिक्रिया है हमारे लिए कि जब आईने पाकिस्तान की एक शिक को इस तरीके से डिस्कस किया जाए और उसको किसी तरीके से कंट्रोवर्शियल करके पेश किया जाए। ये मेरा ख्याल है कि थोड़ा सा सोचने की जरूरत है, और ये बात जरूरत है कि जो रियासत है उसको एक माँ की तरह सोचना है। रियासत ने किसी एनजीओ की तरह नहीं सोचना, और रियासत के सौतेली माँ की तरह भी नहीं सोचना। रियासत रिप्रेजेंट करती है, एक माँ की सोच होनी चाहिए उसकी, और पार्लियामेंट रिप्रेजेंट करती है पीपल ऑफ पाकिस्तान को। अगर किसी पाकिस्तानी शहरी को नहीं, अगर किसी पाकिस्तानी शहरी को किसी किस्म की कोई अपनी मारूजात पेश करनी है तो वो अपने एमएनए के जरिए पेश करें।
आपका जो फ्लोर है, आपका जो पार्लियामेंट है, डेमोक्रेटिक सिस्टम है, उसके अंदर पाकिस्तान के नुमाइंदे जो हैं वो पाकिस्तान की आवाम की आवाज़ को रिप्रेजेंट I have to करते leave हैं। it there. I have to leave it. अनुशा रहमान साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन, हमारा एडिटोरियल कमेंट जो है अभी होना है, स्टे ट्यून्ड। आइए नाज़रीन, अब चलते हैं अहम नुक्ते की तरफ। आज पिशावर में कालदम तंजीम तहरीक नफाज शरिया मोहम्मदी के चीफ सूफी मोहम्मद को अदालत ने, दहशतगर्दी की अदालत ने बाज़ मुकदमात में से बरी कर दिया और बाज़ मुकदमात को उन्होंने ट्रांसफ़र कर दिया रेगुलर अदालत की तरफ। सूफी मोहम्मद का ताल्लुक जिस तंजीम से था, उसने सवात और मालाकंड के इलाके में जो तबाही फैलाई वो किसी से ढकी छुपी नहीं। मुकदमात की नौयत क्या थी, उनका वज़न क्या था, उनके पीछे क्या मुहर्रकात थे, इस बहस से कता नज़र हम वहाँ पर मौजूद थे जब सूफी मोहम्मद ने वो तकारीर की जिसकी बुनियाद पर रियासत ने यह समझा कि उन्होंने रियासत के खिलाफ बगावत की, और उसके बाद वहाँ पर तहरीक तालिबान सवात ने जो उधम मचाया वो आपके सामने है। सैकड़ों जानों का ज़िया हुआ, बहुत बड़ी तादाद में लोगों ने नकल मकानी की, और उसके बाद रियासत ने जब अपना रद्द अमल दिखाया तो एक तवील अरसे तक एक बड़ी जंग वहाँ पर जारी रही। उसके बाद ख्याल ये था कि मुकदमात बनेंगे और जो लोग रियासत के खिलाफ बगावत के मुर्तकिब हुए हैं उनको करार वाक़ई सज़ा दी जाएगी। तो इस ज़िम्न में सूफी मोहम्मद के खिलाफ जो मुकदमात थे वो रियासत का इम्तिहान भी थे, वो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के बारे में जो रियासत की कमिटमेंट है उसका भी एक इम्तिहान थे। लेकिन आज उन मुकदमात में से निकलते हुए और आम निज़ाम के अंदर जाते हुए सूफी मोहम्मद यकीनन ये सोच रहा होगा कि शायद या तो वो खुशकिस्मत है या ये निज़ाम इतना कमज़ोर है कि इसके अंदर से इस किस्म के जो मौक़े हैं उन जैसे लोगों को मिलते रहेंगे। आज हमें अदालत की तरफ से जो पैगाम मिला उसके ऊपर हमें गौर खौज करना है। मामला दहशतगर्दी से निपटने का सिर्फ जंग लड़ने तक महदूद नहीं है। जंग और पकड़ धकड़ एक अहम हिस्सा यकीनन है, लेकिन तवील जंग का ताल्लुक उस निज़ाम को बेहतर करने से है जिसके अंदर कानून हमें कमज़ोर पड़ता हुआ नज़र आता है। हम तमाम दहशतगर्दों को जान से नहीं मार सकते और ना ही मावराए कानून और मावराए आईन और मावराए अदालत मारने की गुंजाइश मौजूद है। कानून के निज़ाम को इतना सख्त बनाना होगा कि जिसने रियासत के खिलाफ घिनौने जुर्म किए हैं, जिसके हाथों लोगों को इतना ज़ख्म पहुंचा है, उसको किसी न किसी तरीके से सज़ा दी जाए। हमने ऐसा निज़ाम नहीं बनाया, हमें इसके ऊपर गौर खौज करना चाहिए। बावजूद इसके कि हमने मिलिट्री कोर्ट्स भी बनाई हैं, आइन को एमेंड किया है, दहशतगर्दी की अदालतें भी मौजूद हैं, हमारे निज़ाम के अंदर अभी भी बहुत बड़े झोल मौजूद हैं। तलत हुसैन को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।